الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد توحید ربانی اور دیگر عقائد میں خطائے، مردہ لوگوں سے نفع نقصان کی امید رکھنا، مردہ لوگوں سے فریادیں کرنا، ان کو پکارنا، ان سے مدد چاہنا، کسی بھی نوع کی عبادت کے ساتھ ان کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یہ شرک اکبر ہے، ملت اسلام سے خارج کر دینے والے اعمال ہیں۔ اس فرمان الہی کی دلیل کی بنیاد پر ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ عبادت کی اقسام میں سے ایک قسم دعا کرنا بھی ہے، بلکہ یہ تو عین عبادت ہے۔ جس طرح کے کتب سنن میں سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کی حدیث سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، الدعاء هو العبادة، دعا کرنا ہی عبادت ہے۔ اقول هذا واستغفر الله لي ولكم۔